نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الصف: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم، يا ايها الذين امنوا لما تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون، ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللہم وفقنا لما تحب وترضى، وتقبل منا فإنك خیر المتقبلین، آمین یا رب العالمین. سب سے پہلے تو یہ بات ذہن میں مستحضر کر لیجئے کہ مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا سلسلہ وار درس یہاں ہو رہا ہے، ہم اس کے کس مقام پر ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ پورا منتخب نصاب شروع ہوتا ہے سورۃ العصر سے: والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زمانے کی قسم ہے، زمانہ گواہ ہے کہ تمام انسان گھاٹے میں ہیں، خسارے میں ہیں، تباہی اور بربادی کا نشانہ بننے والے ہیں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، سوائے ان کے جو یہ چار شرطیں پوری کریں: وہ ایمان لائے، ایمان کے عملی تقاضے عمل صالح ادا کرے، پھر یہ ہے کہ حق کی وصیت کرے، حق کا اعلان کرے، حق کا پرچار کرے، حق کا بول بالا کرے، اور وصیت کرے ایک دوسرے کو صبر کی، کہ حق کی تائید میں، حق کی نصرت میں، حق کا بول بالا کرنے میں جو تکلیفیں آئیں، جو مصیبتیں جھیلنی پڑیں، ان پر صبر کیا جائے. تو یہ چار لوازم نجات سورۃ العصر کی روح سے ہمارے لیے ہیں کہ ان چار شرطوں کو پورا کریں گے تو ہمیں فوز و فلاح حاصل ہوگی اور ہمیں نجات ملے گی. اس کے بعد پہلے حصے میں چند روس اور بھی تھے کہ جس میں یہ چاروں چیزیں جامعیت کے ساتھ آئیں. پھر دوسرے حصے میں ایمانیات کے مباحث آئے. تیسرے حصے میں اعمال صالحہ کے مختلف پہلوؤں پر بحث ہوئی. چوتھا حصہ ہے اب کہ جو تواصی بالحق اور تواصی بالصبر، ان دونوں کو جمع کر دیجئے، کہ حق کا اعلان اور پرچار اور اس پر جو تکلیف اور مصیبت آئے اس کو جھیلنا اور برداشت کرنا، در حقیقت اس کے مباحث پر مشتمل ہے یہ چوتھا حصہ. اس کے ضمن میں بھی بقیہ اب تک جو مقامات ہم نے پڑھے ہیں ان میں جو اصطلاحات آ چکی ہیں وہ ذہن میں تازہ کر لیں. تیسرا سبق تھا جس میں آیا امر بالمعروف نہی عن المنکر، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک. حضرت لقمان کی نصیحتوں میں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی تھی اپنے انتقال کے وقت، اس میں نہایت جامع وصیت یہ بھی تھی کہ اے میرے بچے، نماز کو قائم رکھیو اور نیکی کا ہمیشہ حکم دیجو، بدی سے روکتا رہیو، اور پھر جو بھی تکلیف آئے اس کو جھیلیو، برداشت کیجو، واصبر علی ما اصابک. پھر اسی کے ضمن میں ایک اصطلاح آئی دعوت الی اللہ، ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، اللہ کی طرف دعوت دینا. پھر اسی کے ضمن میں ایک اصطلاح آئی جہاد فی اللہ وجاہدوا فی اللہ حق جہادی،
اس سے پہلے سورہ حجرات میں جہاد فی سبیل اللہ ایمان کا لازمی جز، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم فی سبیل اللہ، حقیقی مومن، سچے مومن تو صرف وہی ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شک میں بالکل نہیں پڑے، اور انہوں نے جہاد کیا اللہ کی راہ میں، کھپائے اس میں اپنے مال بھی اپنی جانیں بھی۔ میں ایک نو منزلہ عمارت کا تصور آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں، جن میں آٹھ منزلوں کو ہم کہیں گے یہ جہاد فی سبیل اللہ ہے، اور نویں منزل پر جا کر وہ قتال فی سبیل اللہ بن جاتا ہے۔ تو جہاد اور قتال فی سبیل اللہ، یہ اصطلاحات جو ہیں اگرچہ بہت ایک دوسرے کے قریب ہیں، ان کو مترادفات کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے کہ قتال تو لازماً جہاد ہے، لیکن ہر جہاد قتال کی شکل میں نہیں ہے۔ مکے میں حضور اور صحابہ جہاد کر رہے تھے لیکن قتال نہیں تھا، جہاد تھا وہ پہلی آٹھ منزلیں تھیں، اپنے نفس کے خلاف جہاد، معاشرے کے خلاف کشاکش اور شیطان سے لڑائی، پھر یہ کہ دعوت دینا اللہ کے دین کی، وہ ہائیسٹ لیول پر بالحکمہ بھی، پھر اس سے کم تر عوامی سطح پر بالموعظۃ الحسنہ بھی، پھر یہ کہ جو بھی گمراہ کن جو فرقے موجود ہوں، جماعتیں موجود ہوں، ان کے ساتھ مجادلہ اور مناظرے کی شکل میں بھی، پھر دعوت دینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں تو اگر آپ پر تشدد ہو رہا ہے تو پیسو ریزسٹنس، یہ سارا کام جو ہو رہا تھا مکے کے اندر، یہ جہاد ہی کی مختلف منزلیں تھیں، یہ قتال نہیں تھا۔ قتال کا مرحلہ جو ہے وہ شروع ہوا ہے پھر مدینے میں آ کر ہجرت کے بعد۔ یہ سورہ مبارکہ جو ہے سورہ صف، یہ قرآن حکیم کی چھوٹی سورتوں میں سے ہے، کل 14 آیتیں ہیں، لیکن جہاد و قتال فی سبیل اللہ کے تمام مضامین کو جامع طور پر ان 14 آیتوں نے اپنے اندر سمو لیا ہے، اس اعتبار سے یہ قرآن مجید کی اہم ترین صورتوں میں سے۔ دوسری بات یہ نوٹ کرنے کی ہے تمہیدی اعتبار سے کہ آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں کبھی پہلے مکی صورت آ گئی، پھر مدنی صورتیں آ گئیں، پھر مکی صورتیں ہیں، پھر مدنی صورتیں ہیں، پھر مکی صورتیں ہیں، پھر مدنی صورتیں ہیں، یہ ترتیب ہے۔ یہ نہیں ہے کہ پہلے تمام وہ صورتیں کہ جو مکے میں آئی تھیں، نازل ہوئی تھیں، ان کو جمع کر دیا گیا ہو، اس کے بعد پھر جو مدنی صورتیں وہ جمع کر دی جائیں۔ مدنی صورتیں قرآن حکیم کے کل حجم کا ایک تہائی بنتی ہیں، تقریباً 10 پارے کے لگ بھگ، اور مکی صورتیں 2 تہائی ہیں، 20 پارے کے لگ بھگ، لیکن یہ آپس میں انٹرسپرسڈ ہیں، ان کو علیحدہ علیحدہ نہیں رکھا گیا ہے، اور اس سے 7 گروپ وجود میں آتے ہیں، ہر گروپ میں ایک یا ایک سے زائد مکی صورت، پھر ایک یا ایک سے زائد مدنی صورت، ایک گروپ ہو گیا، پھر مکی مدنی دوسرا گروپ، پھر مکی مدنی تیسرا گروپ، اس طرح 7 گروپ۔ اس ضمن میں نوٹ کیجئے کہ جو چھٹا گروپ ہے قرآن مجید کی صورتوں کا، اس میں مکی صورتیں 7 ہیں، سورہ قاف سے سورہ واقعہ تک، اور وہ بھی قرآن مجید میں بڑی ایک امتیازی حیثیت کی مالک ہیں کہ قرآن مجید کی جو سب سے بڑی اعجاز کی بات تھی، جو کہ اہل عرب کے لیے سب سے زیادہ جو ہے ان کے لیے مسحور کن تھی، وہ ہے اس کی خطابت، اس کی فصاحت، اس کی بلاغت، اس کی ادبیت، اور اس اعتبار سے قرآن مجید میں چوٹی کی جو صورتیں ہیں وہ ہیں جو میں نے 7 صورتیں گنوائی ہیں آپ کو، سورہ قاف ہے، سورہ زاریات ہے، سورہ طور ہے، سورۃ النجم ہے، سورۃ القمر ہے، پھر سورۃ الرحمن ہے، سورۃ الواقعہ ہے، یہ 7 صورتیں ہیں۔ یہ 7 صورتیں جو ہیں در حقیقت قرآن مجید میں ادبی اعتبار سے، فصاحت اور بلاغت اس کے اعتبار سے یہ اس کا نقطۂ عروج ہے۔ اس کے بعد جو مدنی صورتیں آتی ہیں یہ 10 ہیں، اگرچہ چھوٹی ہے تو 10 صورتوں سے بھی سوا پارا بنتا ہے قرآن مجید کا۔ یہ سورہ حدید سے شروع ہوئی، سورہ حدید ہے، پھر سورہ مجادلہ ہے، پھر سورہ حشر ہے، پھر سورہ ممتحنہ ہے، پھر سورہ صف ہے جو آج ہم شروع کرنے لگے ہیں، پھر سورہ جمعہ ہے، پھر سورہ منافقون ہے، پھر سورہ تغابن ہے، پھر سورۃ الطلاق ہے، پھر سورۃ التحریم ہے، 10 صورتیں۔ یہ ایک خاص اس اعتبار سے گروپ ہے قرآن مجید میں، جس کے 4-5 جو ہیں جو سیلینٹ فیچرز ہیں وہ آپ کو نوٹ کر لینے چاہیے، اس لیے کہ اب ہمارا جو یہ مطالعہ ہے مسلسل 3 صورتیں جو ہیں اس مجموعے کی وہ ہمارے زیر مطالعہ آئیں گے، اور اس سے پہلے اس مجموعے کی 2 صورتیں ہم پڑھ بھی چکے ہیں۔ سورہ تغابن ہم نے پڑھی ہے جو ہمارا دوسرا حصہ تھا ایمانیات کے مباحث پر مشتمل،
سورۃ التحریم ہم نے پڑھی ہے تیسرے حصے میں جو اعمال صالحہ کی تشریح اور تفصیل پر مشتمل ہے، اس میں عائلی زندگی، خاص طور پر خاندان کے سربراہ کی کیا ذمہ داری ہے، کیا حیثیت ہے، اس پر بحث ہوئی تھی. اب یہ تین سورتیں، سورۃ الصف، سورۃ الجمعہ اور سورۃ المنافقون، یہ ایک ترتیب کے ساتھ ہم پڑھیں گے. ان سورتوں کے بارے میں چند باتیں نوٹ کر لیجئے. نمبر ایک، یہ قرآن مجید میں مدنی سورتوں کا تعداد کے اعتبار سے سب سے بڑا گروپ ہے. 10 مدنی سورتیں کسی اور جگہ پر قرآن مجید میں یکجا نہیں ہیں. پہلا گروپ جو ہے اس میں اگرچہ 4 بہت طویل سورتیں ہیں، سورہ بقرہ 40 رکوع 286 آیات، پھر سورہ آل عمران 200 آیات، پھر سورہ نساء، سورہ مائدہ، یہ کوئی 6.25 پاروں پر مشتمل ہیں یہ 4 سورتیں. جبکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ 10 سورتیں ہیں اور یہ صرف 1.25 پارے پر مشتمل ہیں، لیکن تعداد میں ظاہر بات ہے کہ 10 کا عدد زیادہ ہے 4 کے مقابلے میں. تو سب سے بڑا جو ہے حجم کے اعتبار سے نہیں، تعداد سور کے اعتبار سے، سورتوں کے تعداد کے اعتبار سے سب سے زیادہ بڑا گروپ یہ ہے. دوسری بات اس میں نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ یہ اکثر سورتیں جو حضور پر مدنی دور جو شمار ہوتا ہے ہجرت کے بعد سے آپ کے انتقال تک، یہ مدنی دور ہے. تو مدنی دور کو بھی اگر 2 حصوں میں آپ تقسیم کریں گے تو 5 سال اور 5 سال بنیں گے، کیونکہ 10 سال ہے کل مدنی دور کے. ان 10 سالوں میں سے آخری 5 سال جو ہیں، پچھلے 5 سال، ان میں یہ سورتیں نازل ہوئی، سوائے ایک کے کہ سورۃ الحشر جو ہے وہ پہلے 5 سالوں میں آئی ہے، تیسرے سال میں آئی ہے. لیکن باقی جو ہیں 9 کی 9 سورتیں سن 5 کے بعد 6, 7, 8, 9 اس میں نازل ہوئی. تیسری بات نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ ان سورتوں میں خطاب تمام تر امت مسلمہ سے ہے، ان میں نہ کفار سے خطاب ہے، نہ اہل کتاب سے خطاب ہے، نہ یہود سے، نہ نصارہ سے، بلکہ خطاب ہے امت مسلمہ سے بحیثیت امت مسلمہ. البتہ امت کے اندر 3 گروہ شامل تھے، ایک مومنین صادقین، سچے مومن، جن کی تعریف سورہ حجرات میں ہم پڑھ چکے ہیں، جن کی تعریف کیا ہے، الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ. یہ تو نیوکلیس تھا امت مسلمہ کا، اہم ترین حصہ. پھر اس میں کچھ ضعفاء بھی تھے، کمزور لوگ بھی تھے، ان کے دل میں نفاق تو نہیں تھا لیکن ایمان اتنا مضبوط نہیں تھا کہ ہر مرحلے کے اوپر وہ ثابت قدم رہ سکے، کبھی کوتاہی ہو جاتی تھی. تو جس میں اندر اچھے کام بھی ہو رہے ہیں، کبھی کوئی برا کام بھی ہو گیا. ان کو ہم ضعفاء کہتے ہیں، کمزور لوگ، ضعیف الایمان لوگ. اور تیسرے منافقین، منافقین بھی امت میں شامل تھے اس لیے کہ قانونی طور پر مسلمان تھے. آپ کو معلوم ہے، میں نے پہلے بھی کئی مرتبہ عرض کیا ہے، پورے قرآن مجید میں یا ایھا الذین نافقوا کے الفاظ کہیں نہیں آئے، اے منافقوں کہیں نہیں آئے. منافقین سے بھی خطاب ہوتا تو یا ایھا الذین آمنوا، اس لیے کہ ایمان کے وہ دعوے دار تھے، وہ کہتے تھے ہم مومن ہیں، ہم مانتے اللہ کو، رسول کو، قرآن کو، کتاب کو، سب کو مانتے ہیں. اس لیے یہ سمجھ لیجئے کہ امت مسلمہ کے 3 حصے ہوئے، مومنین صادقین ایک انتہا پر، منافقین دوسری انتہا پر، اور بین بین ضعفاء، ایمان کمزور تھا، چلتے تھے کبھی گر پڑتے تھے، پھر اٹھتے تھے، پھر چلتے تھے، پھر گر پڑتے تھے. تو یہ 3 طبقات جو ہے یہ ہے اصل میں مخاطب. یہی وجہ ہے کہ چوتھی بات یہ نوٹ کیجئے کہ ان سورتوں میں 2 باتیں آپ کو ضرور ملیں گی، ایک تو زجر، ڈانٹ ڈپٹ، مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا، تم ایمان کے دعوے دار ہو، کر کیا رہے ہو، ذرا سوچو، اپنے غریبانوں میں جھانکو، تم جو کچھ کر رہے ہو وہ تو ایمان کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے. تو یہ جو ایک طرح کی ملامت، ایک طرح کی زجر و توبیخ، ڈانٹ ڈپٹ، جیسے کوئی والد اپنی کوئی اولاد ہے اس میں سے اگر کوئی بچہ ایسا ہے کہ جو کچھ سرکش ہے یا صحیح طور اتوار اس کے نہیں ہے تو اس کو ڈانٹتا ہے، یہ ڈانٹ اگرچہ ہوتی ہے محبت پر مبنی، کوئی باپ اپنے بیٹے کا دشمن تو نہیں ہو سکتا، لیکن یہ کہ اس کی اصلاح کے لیے ڈانٹتا ہے، تو اس طرح کی ایک ڈانٹ ڈپٹ جو ہے وہ ان سورتوں میں آپ کو ملے گی مشترک. اور دوسرے یہ کہ اس میں بطور نشان عبرت یہ بات دکھا دی گئی کہ دیکھو تم سے پہلے بھی ایک امت تھی
امت مسلمہ، وہ تھے یہود، لیکن ان یہود کا کیا حشر ہوا؟ جب ان کے قول و عمل میں تضاد آ گیا تو اللہ تعالیٰ کا غضب ان پر نازل ہو گیا، وہ اس جگہ صرف جو ہے ہٹا دیے گئے، معزول کر دیے گئے، اور تمہیں اس مقام پر لایا گیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بھی انہی کے نقش قدم پر چلو۔ تو یہ دو چیزیں اس میں جو آپ کو ملے گی کہ ان صورتوں کے اندر قدر مشترک کے طور پر ہیں۔ اچھا، ان سب کا جو مجموعی نتیجہ ہے وہ کیا ہے؟ آج جو امت مسلمہ کی شکل میں ہم موجود ہیں، ہم میں مومنین صادقین کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے، اور ظاہر بات ہے منافقین بھی نہیں ہیں، خدا نے خاص طور پر اللہ کے اس کے رسول کے دشمن بھی نہیں ہیں، لیکن ضعفاء کی اکثریت ہے، ایمان پختہ نہیں، ایمان قوی نہیں ہے، ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی آمادگی نہیں۔ اس اعتبار سے آج کی امت مسلمہ کے لیے خطاب کے اعتبار سے یہ صورتیں اہم ترین ہیں۔ یہ قرآن مجید کا حصہ جو سورہ الحدید سے شروع ہوتا ہے اور سورہ تحریم پر ختم ہوتا ہے، 10 صورتیں، یہ موجودہ امت مسلمہ کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اہم ترین حصہ ہے قرآن مجید کا۔ یہی وجہ ہے کہ جب میں نے یہ منتخب نصاب مرتب کیا قرآن مجید کا، تو آپ دیکھیے کہ اس میں 6 صورتیں، ان 10 میں سے 6 صورتیں شامل ہیں۔ میں گنوا چکا ہوں آپ کو، سورہ تغابن ہم پڑھ چکے ہیں، پھر یہ کہ سورہ تحریم ہم پڑھ چکے ہیں، اب یہ 3 صورتیں، سورت الصف، سورت الجمعہ، سورت المنافقون، یہ ہم پڑھیں گے۔ اور اس منتخب نصاب کا جو نقطۂ عروج ہے، کلائمیکس ہے، جہاں جا کر یہ ختم ہوگا، وہ ہے سورت الحدید۔ تو اس طریقے سے 10 میں سے 6 صورتیں مکمل ہمارے اس منتخب نصاب میں شامل ہیں۔ اب آئیے بسم اللہ کرتے ہیں ہم اس تبہید کے بعد۔ سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ بات بھی نوٹ کر لیجئے کہ ان 10 صورتوں میں سے 5 صورتوں کا آغاز ہوتا ہے تسبیح رب، چاہے وہ ماضی کے صیغے میں ہے سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، چاہے وہ 2 صورتوں میں مضارے کی شکل میں یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ چنانچہ یہ جو جوڑا ہے، برکزی جوڑا ہے، ان 10 صورتوں میں 5 جوڑے بنتے ہیں، ان 5 جوڑوں میں مرکزی جوڑا یہ ہے سورۃ الصف و سورۃ الجمعہ۔ اور یہاں یہ بات بہت نمایاں ہے کہ سورۃ صف شروع ہو رہی ہے ماضی کے صیغے میں اللہ کی تسبیح، سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور اس کا جوڑا جو ہے سورۃ جمعہ وہ مضارع سے آ رہا ہے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ تو یہ 5 صورتیں جو ہے خاص طور پر جن کے تسبیح خداوندی سے آغاز ہوتا ہے، ان کا مجموعی نام ہے المسبحات، اور ان کی ایک خصوصی شان ہے ان 10 صورتوں کے گلدستے میں بھی، یہ جو پھول ہے اس گلدستے کے یہ اہم تر ہیں۔ اب تسبیح کسے کہتے ہیں؟ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کی تسبیح کر رہا ہے۔ تسبیح ہم کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہم جب یہ کہتے ہیں تو یہ تسبیح ہے، ہم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، یہ ہم رکوع میں کہتے ہیں، اس تسبیح ہے، سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی، ہم سجدے میں کہتے ہیں، یہ تسبیح ہے۔ تو ہمارے لیے قولی تسبیح یہ ہوئی، لیکن کائنات کی ہر چیز تسبیح کر رہی ہے، اس کا کیا مفہوم؟ اگرچہ سورہ تغابن کے ضمن میں یہ چیزیں بیان کر چکا ہوں، لیکن پھر اس کی بعد اہم پہلو جو ہے نمایاں طور پر پھر ان کو دوبارہ ذہن میں تازہ کیجئے۔ دیکھیے سبح یسبح کے معنی عربی زبان میں آتے تیرنے کے، تیرنا ہم کسے کہتے ہیں؟ سمندر ہے، دریا ہے، اس کی سطح پر کوئی چیز تیر رہی ہے، نیچے نہیں اتر رہی، اگر نیچے اتر جائے گی تو ڈوب جائے گی، ختم ہو جائے گی، تو سطح کے اوپر برقرار رہتے ہوئے کوئی شے چل رہی ہے۔ اسی طریقے سے اس فضا میں یا خلا میں، کائنات میں، ہر شے کا جو ایک مدار معین ہے اس پر وہ تیر رہی ہے، اس سے ذرا ہٹے گی تو کائنات میں زلزلہ عظیم آ جائے گا۔ اس لیے کہ آپ کو آج تو معلوم ہے سائنس کے اعتبار سے کہ ان کے درمیان جو کشش ثقل ہے اور وہ جو ایک دوسرے کو یہ کھینچے ہوئے ہیں، تو اس کا ایسا بیلنس ہے کہ جس کی وجہ سے یہ نظام اپنی جگہ پر قائم ہے، اور یہ بیلنس فاصلوں کے حساب سے، ذرا سا فاصلہ کم ہو جائے 2 کروں کے درمیان تو وہ ایک کرہ جو ہے بڑا وہ چھوٹے کو کھینچ لے گا، دھس جائے گا۔ جیسے سورہ قیامہ میں ہم پڑھ چکے ہیں وجمع الشمس والقمر، جب وہ وہ گھڑی آئے گی قیامت کی تو چاند اور سورج جو علیحدہ علیحدہ یکجا ہو جائیں گے، بلکہ چاند سورج میں دھس جائے گا، سورج جو ہے چاند کو کھینچ لے گا۔
لیکن یہ کہ اگر ہر شے اپنے مدار کے اوپر تیر رہی ہے تو یہ ہے اس وقت کی کیفیت کے جو نارمل ہے۔ تو گویا کہ کسی شے کا اپنی سطح کو برقرار رکھنا سبحا یسبحو، اب اس سے بنے گا فعل متعدی سبحا یسبحو، کسی شے کو کسی ہستی کو اس کی سطح پر برقرار رکھنا، یہ ہے اللہ کی تسبیح، کہ اللہ کو اس مقام پہ اپنے ذہن میں رکھا جائے کہ وہ ہر ضعف سے، ہر کوتاہی سے، ہر احتیاج سے، ہر کمی سے، ہر عیب سے پاک ہے، منزہ ہے، اعلیٰ ہے، ارفع ہے، مبرہ ہے۔ یہ ہے تسبیح، اللہ تعالی ہر ضعف سے، ہر احتیاج سے، ہر کمزوری سے، ہر عیب سے، ہر تقصیر سے پاک ہے، اعلیٰ ہے، منزہ ہے، ارفع، اس میں کہیں کوئی کمی نہیں، نہ اس کی طاقت میں، نہ اس کی حکمت میں، نہ اس کے علم میں، اس کا اقرار کرنا یہ تسبیح ہے۔ ہم جب کہتے ہیں سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، پاک کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی ناپاکی کا تو تصور ہے ہی نہیں، پاک کا کیا مطلب ہے؟ وہ کمزوریوں سے پاک ہے، وہ احتیاج سے پاک ہے، وہ ضعف سے پاک ہے، وہ تمام عیوب سے پاک ہے، ہر اعتبار سے ایک ہستی کامل۔ اچھا، یہ تسبیح بھی اب دو طرح سے ہو سکتی ہے، ایک تسبیح قولی ہے جو ہم کرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ۔ چنانچہ بخاری شریف کی جو آخری روایت ہے وہ کیا ہے؟ کلمتان حبیبتان للرحمن، خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ دو کلمے ایسے ہیں کہ جو رحمان کو بہت پسند ہیں، کہ ان کو انسان جو ہے پڑھتا رہے، کہتا رہے۔ حبیبتان للرحمن، رحمان کو بہت پسند ہے۔ خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہلکے ہیں، کوئی بھاری اور ثقیل نہیں ہے، بہت مختصر جملے ہیں۔ ثقیلتان فی المیزان، قیامت میں جو میزان اعمال ہوگی اس میں بہت بھاری شامل ہوں گے وہ، کہ ان کے اندر بڑا وزن ہوگا۔ اور وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، پاک ہے اللہ اور اپنی حمد کے ساتھ ہے، اور پاک ہے اللہ عظمت والا۔ تو یہ جو پاکی کا ہم اقرار کرتے ہیں، یہ در حقیقت جس کو تسبیح قولی کہیں گے ہم۔ تسبیح حالی کیا ہے؟ کہ کوئی شے اپنے وجود سے اس بات کا اقرار کر رہی ہو۔ اس کی میں مثال دیتا ہوں آپ کو، آپ دیکھتے ہیں کوئی ایگزیبیشن ہے، کسی مصور کی تصاویر لگائی دی گئی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں بڑے غور سے، یہ تصویر جو ہے یہ مصور کے کمال فن کا اظہار ہے۔ در حقیقت گویا کہ اگر تصویر بہت عمدہ ہے تو وہ زبان حال سے اپنے مصور کی تعریف کر رہی ہے کہ میرا مصور بہت ہی ماہر فن ہے، بہت اسے جو ہے اپنے فن کے اوپر قوت حاصل ہے، مقدرت حاصل ہے۔ تو یہ گویا کہ پوری کائنات جو ہے، جو اللہ تعالی کی تخلیق ہے، اللہ کی مصوری ہے جو تم دیکھ رہے ہو۔ یہ کس نے بنائے ہیں؟ پھول، یہ پھول پتے، یہ درخت، یہ شجر و حجر، یہ کائنات، یہ سیارے، یہ ستارے، یہ گیلیکسیز کس نے بنائی؟ یہ تمام مخلوقات زبان حال سے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، وہ اپنے زبان حال سے اس بات کا اعلان کر رہی ہے کہ ہمارا خالق، ہمارا مالک، ہمارا مصور، ہمارا باری، الخالق المصور الباری، الباری المصور الخالق، اللہ تعالی جو ہے وہ کمال علم، کمال حکمت، کمال صناعی، کمال مصوری کا حامل ہے۔ یہ ہے تسبیح حالی جو کائنات کا ذرہ ذرہ کر رہا ہے۔ جیسے کہ شیخ سعدی کا ایک سادہ سا شعر ہے کہ برگ درختان سبز در نظر ہوشیار، ہر ورق دفتر است از معرفت کردگار، کہ یہ جو درختوں کے سبز پتے ہیں سبز، جو دیکھنے والی آنکھ ہے اس کے لیے ہر پتا جو ہے معرفت رب کا ایک بہت بڑا دفتر ہے۔ ان کو دیکھ کر انسان سمجھ سکتا ہے کہ کائنات کا خالق، اس کی حکمت میں کوئی کمی نہیں، اس کے علم میں کوئی کمی نہیں، اس کی قدرت میں کوئی کمی نہیں، جس نے یہ کائنات بنائی ہے۔ تو اس معنی میں سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ کی تسبیح کرتی ہے ہر وہ شے جو آسمان میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے۔ وہ العزیز الحکیم،
اور وہ ہے زبردست اور کمال حکمت والا. یہ دو اسماء جو ہے اللہ کے العزیز اور الحکیم ان صورتوں میں بہت تکرار کے ساتھ آئے, بہت تکرار کے ساتھ آئے. اگلی صورت میں پھر آئیں گے, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. یہ العزیز الحکیم, یہ دو اللہ کے نام جو ہے یہ اس اعتبار سے بڑے اہم ہیں. العزیز وہ ہستی جس کا اختیار مطلق ہے, جس کے اختیارات پر کوئی چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہے, کوئی لمیٹیشنز نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے ہم دنیا میں جو ملکوں کے دستور بناتے ہیں تو دستوروں میں چیکس اینڈ بیلنسز کا اہتمام کیا جاتا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی جگہ پر اختیار اتنا ہو جائے کہ پھر وہ اختیار جو ہے بے راہ ہو جائے, گمراہ ہو جائے, غلط راستے پر چل پڑے. اس پر چیکس ہونے چاہیے, چیکس اینڈ بیلنسز, اس لیے کہ ہم دنیا میں کسی کو بھی نہیں سمجھ سکتے کہ وہ خطا سے مبرہ ہے. تو یہ چیکس اینڈ بیلنسز کا نظام ہوتا ہے دستور کے اندر, جو بہت اہتمام سے رکھا جاتا ہے, اس لیے کہ کہا کیا جاتا ہے, یہ ایکسیم ہے پولیٹیکل سائنس کا, اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ اینڈ ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولیوٹلی. یہ جو اختیار ہے اس اختیار میں ایک ٹینڈنسی ہے, ایک رجحان ہے کرپشن کا. جہاں اختیار ہوگا اس کے غلط استعمال ہونے کا امکان پیدا ہو جائے گا. اختیار ہے, خطور دماغ کے اندر پیدا ہو جائے گا, وہ اختیار کو غلط استعمال کرے گا. لہذا اور ایبسولیوٹ اتھارٹی جہاں آ جائے تو پھر ایبسولیوٹ کرپشن ہو جائے گی. لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اختیار ایسا ہے, وہ العزیز بھی ہے لیکن اس کو ساتھ اس کو بیلنس کرنے والی بات کیا, الحکیم ہے, کمال حکمت والا. اس کا اختیار حکمت کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, وہاں پر کوئی کرپشن کا امکان نہیں ہے. بلکہ چونکہ وہ جہاں العزیز ہے زبردست, وہاں وہ الحکیم بھی ہے, کمال حکمت والا, لہذا اس کا اختیار حکمت کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. یہ دونوں جب لفظ اسماء حسنہ جڑ کر آتے ہیں تو اس سے تصور مکمل ہوتا ہے. حاکم اعلیٰ اس کائنات کا اللہ ہے, سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے حاضری. ہوا علی کل شئن قدیر, العزیز, المتکبر, المتعال, یہ سارے نام اس کے ہیں. لیکن اس کے ساتھ اس کی حکمت الحکیم, کمال حکمت کے ساتھ اس کے اختیارات استعمال ہوتے ہیں, لہذا اس کے غلط ہونے کا کہیں کوئی امکان نہیں. بس اس نشست میں اسی پہلی آیت پر ہم اکتفا کریں گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم.